हमको वो अपने जलाज जनबी मो शाम को वो अपने जलाज जनबी मो चेस्पा पचो बसा दसे यत्ते को मो खुमे खंजार तो चीता खुसा जनबी मो कोने खंजार तो चिका खुसा जनबी मो यो सिन اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الإمام علي عليه الصلاة والسلام إنما قلب الحدث كالأرض الخالية ما ألقي فيها من شيء قبلته صدق مولانا الإمام علي عليه الصلاة والسلام صلاة على محمد وعلى محمد آگے تشریف سب لوگ آگے آگے تشریف لائیں اذان گرامی قدر عزاداران مضمون کربلا سن 1446 ہجری قمری کی یہ پہلی تاریخ ہے ایام عزا ایام عزاداری ابا عبداللہ الحسین کا آغاز ہو چکا ہے خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہم اور آپ کو یہ توفیق دی کہ پھر ایک بار امام حسین اور اصحاب حسین کے اس مشن کو اس تحریک کو اس نہضت کو اس انقلاب کو یاد کریں دہرائیں تجدید بیعت کریں یہ محرم تجدید بیعت کا کہ ہم اور آپ جس طرح کربلا کے اصحاب و انصار نے اپنے وقت کے امام کے دفاع کی وفاداری دکھائی بصیرت کے ساتھ ان سے بیعت کی اور بیعت پر ڈٹے رہے ویسے ہی آج ہم اور آپ کو بھی عصر حاضر میں اپنے وقت کے امام امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرقہ شریف کی خدمت میں بھی یہی کردار یہی رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے ہم اور آپ بھی آج کے دور کے امام زمان سے فرمائیں اور کہیں مولا ہم بھی آپ سے وفاداری کے لیے ایمانداری کے لیے آپ سے بیعت کے لیے تیار ہیں مولا ہم آج آپ کو آپ کے جد حسین کا تسلیت عشق کرنے آئے ہیں ہر زمانے میں ہر وقت کے لوگوں نے اپنے وقت کے امام زمان کو انہوں نے آ کے تسلیت پیش کی ہے جب بھی محرم کی پہلی تاریخ ہوتی تھی اور ذلحجہ کی 29 تاریخ اور لوگوں کو پتہ نہیں کہ یا پہلی محرم ہے یا ذلحجہ کی آخری ایام ہے تو لوگ امام جعفر صادق امام باقر امام رضا
علیہ السلام ان معصوم اماموں کی گلیوں سے گزرتے تھے تاکہ یہ پتہ کر سکے کہ اگر معصوم کے گھر سے رونے کی آواز بلند ہو جائے تو سمجھ جاتے تھے کہ آج محرم کی پہلی تاریخ ہے، اور جیسے ہی معلوم ہو جاتا تھا کہ آج پہلی تاریخ ہے تو وہ لوگ معصوم کی خدمت میں آتے تھے، کہتے تھے مولا آپ کو آپ کے جد کا پرسہ دینے آیا ہوں، آج میرے قوم کے غیور جوانوں وزیر آباد سنگم وہار کے مومنین جتنے بھی جوان مختلف شہروں سے مختلف قریوں سے یہاں آئے ہیں، ہمارے اور آپ کے درمیان جو مشترک صفت ہے وہ یہ کہ ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں، ہمارے اور آپ کے پاس جو کوالٹی ہے جو اعزاز ہے وہ یہ ہے کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کو چاہتے ہیں، اور محب حسین اور محب اہل بیت ہونے کی دلیل یہی ہے کہ آج ہم اور آپ بغیر رنگ و روپ کے، بغیر قوم و قبیلے کے، بغیر امیری اور غریبی کے، سب اس فرش اعضا پر جمع ہوئے ہیں تاکہ پوری دنیا والوں کو بتا سکیں دیکھو دوسرے کہیں بھی چلے جائیں لیکن ہمارے اور آپ کے جانے کا راستہ صرف ایک ہی ہے، وہ راستہ ہے جو ہم اور آپ کو امام حسین اور اصحاب حسین سے ملا، ہمارے اور آپ کا راستہ اعضا خانے کی جانب ہے، ہم مختلف راستوں سے چل نہیں سکتے، مختلف جگہ نہیں جا سکتے، اس لیے ہم اور آپ اس فرش اعضا پر آتے ہیں، آنے کے بعد جو ہمارے اور آپ کی ذمہ داری ہوگی جس ٹاپک پر ہم اور آپ اس عشرے میں گفتگو کریں گے وہ یہ کہ ایک جوان کربلا کی اس نہضت میں، نہضت حسینی میں، نہضت امام حسین میں، کربلا کی اس تحریک میں جوانوں کا کیا کردار ہے، کیونکہ اکثر ہمارے سننے والے جوان ہیں، اس سے یہ ہرگز دلیل نہیں کہ ہمارے بزرگوں کی کوئی ذمہ داری نہیں یا بزرگوں کا کوئی کردار نہیں، بلکہ بزرگ ہو، جوان ہو، چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، مرد ہوں، عورت ہو، کربلا کی تحریک ایسی تحریک ہے جہاں پہ ہر ایک کو اپنا کردار نبھانا ہے، ہر آزادار 1446 ہجری قمری میں سفیر عام میں امام حسین ہے، سفیر کا کیا کردار رہتا ہے، سفیر کی کیا ذمہ داری ہوتی ہے جوانوں، سفیر جس طرح امام حسین نے حضرت مسلم کو اپنا سفیر بنا کر بھیجا کوفے والوں کے پاس، جانے کے بعد امام حسین کا پیام سنایا، امام حسین کے مقصد کو پہنچایا، امام حسین کیوں قیام کر رہے ہیں اسے پہنچایا، اور جس جس نے اس سفیر کی باتوں پر ایمان لایا، ان پر بیعت کی، ڈٹے رہے، وہیں اس دور کے امام زمان کے وفادار قرار پائے، آج ہم اور آپ سفیر عام میں امام حسین ہیں، سفیر عام میں امام حسین کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اور آپ کے پہناؤ سے، ہمارے اور آپ کے بولنے کے ڈھنگ بدل جائیں، پہلے کے مدسمت ہم اور آپ بدل جائے، ہمارا پیام، ہماری سوچ، ہماری آئیڈیولوجی، ہمارے عقائد، ہمارے رفتار، ہمارے چلنے کے، ہمارے پھرنے کے سارے انداز بدل جائیں، تاکہ دوسری قوم والے، چونکہ ہم اور آپ نیو دہلی جیسی سرزمین پر موجود ہیں، ہم کسی ایک گاؤں میں، ایک قریا میں، ایک بستی میں نہیں ہے، یہاں مختلف آئیڈیولوجی، مختلف مکاتب فکر کے لوگ، مختلف طور طریقے کی زندگی، حتیٰ دیندار، بے دین سب موجود ہیں، اس مخلوط جامعے میں، اس مخلوط سوسائٹی میں ایک شیعہ کو، ایک حسینی کو، ایک سفیر عام میں امام حسین کو یہ پیام دینا ہے کہ دیکھو آج سے ہمارا ایک نیا دین شروع ہو چکا ہے، آج سے جو میرا پیام ہے، میرا رفتار، میرے کردار، میرے چلنے کا، میرے بولنے کے انداز بدل چکا ہے، وجہ یہ ہے کہ آج سے میں ایک پیام دینے جا رہا ہوں دنیا والوں کہ اگر چاہتے ہو اس پوری دنیا میں، اس پورا آشوب دور میں آسائش چاہتے ہو، آرامش چاہتے ہو، سکون سے زندگی بسر کرنا چاہتے ہو، گھر میں آرامش ہو، آپ کے آفس میں آرامش ہو، ہر جگہ آسائش کی زندگی بسر کرنا چاہتے ہو تو کسی اور کے دروازے پہ نہ جانا، دروازے حسین ابن علی پہ آ جانا، صلوات پر محمد و آل محمد۔ تو یہ موضوع جسے ہم نے اور آپ نے انتخاب کیا، اس موضوع پہ گفتگو کرنے سے پہلے، چونکہ آج پہلا دن ہے، کچھ نکات، کچھ اشارے ہمارے اور آپ کے اس مجلس کو، الحمدللہ 2 سال ہوئے، ہم شکر گزار ہیں سنگم وہار کے انجمن کا، اس اعضا خانے ولی عصر کے، تمام انچارج جتنے بھی افراد، جتنے بھی یہاں کے مومنین ہیں،
جن لوگوں نے ہمیں اپنے بچوں کی طرح، اپنے بھائیوں کی طرح، اپنے دوستوں کی طرح چاہا، اور ہم اور آپ کو ہمیشہ اس طرح کے پلیٹ فارم فراہم کیا، تو سب سے پہلے تو ہم ان کا شکر گزار ہیں۔ صلوات پر محمد آل محمد۔ فرش عذاب کو بچھایا ہے، فرش عذاب پر ہم اور آپ آئے ہیں۔ اس فرش عذاب پر آنے کے بعد امام حسین اور اصحاب حسین کے مشن کو پہنچانے کی کوشش کی۔ بہرحال کوئی بھی مشن، کوئی بھی فرش عذاب، کوئی بھی حسینیہ، جب ہم اور آپ اس طرح کے ایک ٹیم ورک جب کرتے ہیں تو اس میں صرف دو تین لوگوں کی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے، بلکہ پوری ٹیم کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ ہم اور آپ کو بچپن میں سکھایا جاتا ہے نا کہ اکیلا چلو گے تو کبھی کامیاب نہیں ہوں گے، ٹیم کے ساتھ چلو، اتحاد کے ساتھ چلو، اتفاق کے ساتھ چلو۔ ایک باپ نے اپنے بچوں کو سمجھانا چاہا، دیکھو اتحاد میں کتنا فائدہ ہے، اتحاد سے رہنے میں تمہیں کیا فائدہ ملے گا۔ تو انہوں نے اپنے بچوں کو سمجھانے کے لیے ہر ایک کے ہاتھ میں ایک ایک ڈنڈا دیا، کہا اسے توڑ دو۔ سارے چھوٹے بچے نے بھی توڑ دیا، بڑے بچے نے بھی توڑ دیا، اس سے بھی بڑے نے توڑ دیا، آسانی سے توڑ دی۔ اور آخر میں اس باپ نے ان تینوں ڈنڈے کو جمع کر کے ایک ایک کے ہاتھ میں دیا، تو کسی کے مجال نہیں ہوئے اس ڈنڈے کو توڑ پائے۔ تو یہ قصہ ہے، اس باپ نے اپنے بیٹوں کو بتایا، سمجھایا، دیکھو جب تک تم لوگ آپس میں ایک دوسرے سے ملے رہو گے تو تمہیں کوئی توڑ نہیں سکے گا، لیکن جیسے ہی تم الگ الگ چلنے لگو گے، یہاں کے کوئی بھی راستے میں شیطان مل جائے گا، تمہیں بہکا کے لے جائے گا۔ لہذا جوانوں، ابتدائی مجلس ہے، اس میں آپ اور ہم کو مل کے چلنا ہے۔ جامعہ میں ہمیں بزرگ کی بھی ضرورت ہے، ماں بہنوں کی بھی ضرورت ہے، بچوں کی بھی ضرورت ہے، استاد کی بھی ضرورت ہے، عالم دین کی بھی ضرورت ہے، جوانوں کی بھی ضرورت ہے۔ سب مل کر اس جامعہ کو، اس سوسائٹی کو چلائیں گے تو پھر یہ سوسائٹی کامیاب ہوگی۔ اگر ہم اور آپ بزرگ اپنی جگہ پہ، جوان اپنی جگہ پہ، عورتیں اپنی جگہ پہ، بچے اپنے حساب سے چلنے لگیں گے تو جامعہ میں موجود بہت سے ایسے مفصل افراد آپ کو مل جائیں گے جو کہیں سے آپ کو آپ کے ہدف سے ہٹا دیں گے۔ تو ایسے میں ہم اور آپ سب کی ذمہ داری ہے، اگر مجلس برپا ہوئی ہے تو بزرگوں کی بھی ضرورت ہے کہ وقت پر آئیں، جوانوں کی بھی ضرورت ہے، جوانوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وقت پر آئیں، عورتوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وقت پر آئیں۔ آپ سے ٹائم نکالیں، آج سے میں نے 10 دن یا عشر اولا میں نے امام حسین اور اصحاب حسین کے لیے وقف کر دی ہے، جنہوں نے دین بچانے کے لیے، جنہوں نے نماز بچانے کے لیے، جنہوں نے روزہ بچانے کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا۔ تو میں اس ہدف کو، اس ہدف میں شریک ہونے کے لیے خود کے اپنے ٹائم شیڈول میں سے وقت نکالوں گا اور وقت پر پہنچوں گا فرش اعظم پر۔ اور اس ساتھ ساتھ میں اگر تبرکات کی ضرورت ہو، اس کو لانے میں، اس کو تقسیم کرنے میں حمایت کریں۔ یہاں پہ ابھی کچھ جوان ہیں جو اس چیز کو لے کر آگے ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، لیکن مجھے امید ہے کہ سارے جوان جو آج اس فرش اعظم پر ہیں، جو سنگم وہار میں رہتے ہیں بالخصوص، ان جوانوں کی ذمہ داری ہے، جوانوں سب مل کر تبرکات بھی جمع کریں، مجلس کو آباد کرنے میں جو بھی کام کر سکتے ہیں سب لوگ اس میں کوآپریٹ کریں اور اس چیز کو مقصد تک پہنچائیں۔ اس لیے کہ ہم اور آپ تماشا دیکھنے نہیں آئے ہیں، یہ بھی ایک میدان جنگ ہے۔ آج کے اس جنگ کو ہم اور آپ کیا کہتے ہیں؟ سافٹ وار کہتے ہیں۔ تو آج تو ہم اور آپ کے جسم کو نقصان نہیں پہنچائے گا، ہماری پراپرٹی کو یہ ہڑپ کر نہیں لے جائے گا، ہمارے مسجدوں کو کوئی خراب نہیں کرے گا، ہمارے حسینیہ پہ بھی کوئی بم نہیں برسائے گا، لیکن آج کے دور میں ہمارے اور آپ کے پر جو حملہ ہوگا وہ ہمارے آئیڈیالوجی کے اوپر، ہمارے افکار کے اوپر، ہمارے عقائد کے اوپر، انہیں عزا خانوں میں آنے سے روکا جائے گا، انہیں مسجدوں میں آنے سے روکا جائے گا، آپ اور ہم کو امام حسین اور اصحاب حسین کے کردار کو نبھانے سے روکا جائے گا۔ تو یہ سافٹ وار ہے۔ تو ایسے دور میں آپ کہیں کہ ہم سب میدان جنگ میں ہیں، اس کلچرل وار میں میں بھی ایک فوجی ہوں، میں کس طرح وقت کے امام کے سے دفاع کر سکتا ہوں، کس طرح میں آزاداروں کو بچا سکتا ہوں، کس طرح میں آزادار دوستوں کو اس حسینیہ تک لا سکتا ہوں، تو ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ کل سے روممیٹ میں موجود دوست سے کہو، میرے بھائی اگر آج حسینیہ میں نہیں آئے، آج عزا خانے میں نہیں آئے تو مجھے آپ سے کوئی رابطہ نہیں ہے، آ جاؤ بھائی، لائبریری میں کم جاؤ، آج سے تھوڑا سا فرش اعضا پہ بھی آ جاؤ، یہ بھی کلاس ہے، یہ بھی یہاں پہ بھی پیغام ہے۔ آج سے حتیٰ ہمارے علماء، ہمارے بزرگ، بہت سے لوگ ایسے کلاسوں کو چھٹی کر لیا کرتے تھے اس عشر محرم کے لیے۔ تو لہٰذا جوانوں، میں نہیں کہتا کہ آپ یونیورسٹی نہ جائیں،
تعلیم حاصل نہ کریں، نہیں، لیکن فرش اعضا پر ایک گھنٹہ دو گھنٹہ ضرور دیجیے، اس لیے کہ ہمارے اور آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ اس فرش اعضا پر آیا نہیں جاتا بلکہ معصوم جنہیں دعوت دیتے ہیں وہیں بلایا جاتا ہے۔ آج آپ اور ہم جو اس فرش اعضا پر ہیں، ہم اور آپ کو کسی نے بلایا ہے، وقت کے امام نے ہم اور آپ کو دعوت، آؤ میرے جد کی مجلس میں آ جاؤ، آؤ میرے جد کے فضائل سنو، آؤ میرے جد کے مناقب سناؤ۔ تو ہم اور آپ اپنے اوپر فخر کریں، اس فرش اعضا پر جب کوئی بھی آتا ہے وہ ہر کوئی نہیں آ سکتا، معصوم جب تک بلائے نہیں ان فرش اعضا پر کوئی نہیں آ سکتا۔ سبب پر محمد علیہ وسلم، ابتدائی مجلس ہے، آج کی مجلس میں میں صرف ٹاپک کے حوالے سے تھوڑی سی روشنی ڈال دوں تاکہ کل سے ہم اور آپ اس ٹاپک پر مفصل گفتگو کر سکیں انشاءاللہ۔ جوانی اور سن جوانی اور جوان، اسلام میں حتیٰ کسی بھی قوم میں آپ دیکھ لیجئے، یہ خود جوانی کے ایام بہت مہم ہے اور جوان لوگ بے انتہا اہمیت کے حامل ہیں۔ تاریخ میں کوئی بھی نہضت، کوئی بھی انقلاب رونما نہیں ہوا جب تک اس میں جوان شامل نہ ہو، حتیٰ کوئی نبی نبی نہیں بنا جب تک وہ جوانی کی اس عمر پر نہ پہنچا۔ تو یہ جوانی بے انتہا مہم ہے، اور جوانی ہی ہے کہ قیامت میں ہماری بہت سی چیزوں سے سوال کی جائے گی، ایک چیز ہماری جوانی کے بارے میں کہ آپ نے جوانی کو کہاں گنوایا، جوانی میں آپ نے کون سی تعلیمات حاصل کی، جوانی میں آپ نے کون سی عبادات حاصل کی۔ حتیٰ پیغمبر فرماتے ہیں کہ خدا ہر انسان کی عبادت پر فخر کرتا ہے، لیکن جوان کی، جب جوان مسلح پر آ جاتا ہے، جب جوان کوئی عبادت کرنے لگتا ہے، خدا اپنے سارے فرشتوں کو جمع کر کے کہتا ہے دیکھو اس جوان کو، اس نے میرے لیے اپنے خواہشات کو چھوڑا ہے، اس نے میرے لیے فساد کی مجلسوں میں، فساد کی محفلوں میں جانے سے خود کو روکا ہے، اس نے گناہ کو میری وجہ سے چھوڑا ہے۔ جب آپ فرش اعضا پر آئیں گے، جب آپ ان مجلسوں پر آئیں گے، تو خدا اپنے فرشتوں سے کہیں گے دیکھو ان جوانوں کو، ان لوگوں نے کلب چھوڑا، ان لوگوں نے گمراہی کے فسادات کے تمام محفلوں کو چھوڑا اور فرش اعضا عبداللہ الحسین پر آئے میری وجہ سے۔ تو آپ کی جوانی پر، آپ کی عبادات پر تو خدا فخر کرے، تو ایسے میں ہم اور آپ دوسروں سے کافی فرق ہونی چاہیے۔ آپ بھی جوان ہیں، آپ بھی پڑھائی کرتے ہیں، آپ بھی لکھتے ہیں، آپ بھی یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، لیکن ایک ایتھیس بھی جاتا ہے، ایک بے دین بھی جاتا ہے، ایک ملحد بھی جاتا ہے، تو اس کے رفتار میں، اس کے کردار میں اور آپ کے رفتار اور کردار میں فرق ہونی چاہیے۔ کیمسٹری تو وہ بھی پڑھتا ہے، کیمسٹری آپ بھی پڑھ رہے ہیں، فزکس وہ بھی پڑھتا ہے، فزکس آپ بھی پڑھ رہے ہیں، سوشولوجی وہ بھی پڑھ رہے ہیں، سوشولوجی آپ بھی پڑھ رہے ہیں، باقی تمام سبجیکٹس، ایک ایتھیس بھی پڑھ رہا ہے، ایک خدا ملحد بھی پڑھ رہا ہے، ایک موحد انسان، ایک شیعہ، ایک محب اہل بیت بھی پڑھ رہا ہے، تو ان دونوں کے جہد میں فرق نہیں ہے۔ جس مقصد کے لیے ایک ایتھسٹ، ایک مشرک، ایک ملحد پڑھ رہا ہے، اسی مقصد کے لیے اگر ایک موحد انسان پڑھے تو ان دونوں میں کیا فرق رہا؟ آپ کے پڑھائی کے میں اور ایک ملحد کے پڑھائی میں کوئی فرق نظر نہ آئے تو پھر آپ کے پڑھائی کا کیا فائدہ بھائی؟ آپ کیسے حسینی ہوں؟ لہٰذا اپنے پڑھائی کو جہد دو، ڈائریکشن دو۔ آپ کہو کہ میں فزکس پڑھ رہا ہوں، میں کیمسٹری پڑھ رہا ہوں، میں لٹریچر پڑھ رہا ہوں، میں باقی چیزیں پڑھ رہا ہوں، میں پولیٹیکل سائنس پڑھ رہا ہوں، میں جو فیلڈ آپ لوگ پڑھ رہے ہیں، جو سکلز آپ لوگ سیکھ رہے ہیں، ان کو جہد دو، ڈائریکشن دو کہ میں سب پڑھ رہا ہوں امام زمانہ کے لیے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارا اور آپ کا عقیدہ ہے کہ جب امام زمانہ تشریف لائیں گے تو ایک قریے پر حکومت نہیں کریں گے، پوری دنیا پر حکومت کریں گے۔ یعنی ہمارے اور امام زمانہ کی جو سویلائزیشن ہے، جو تمدن ہے، وہ صرف ایک قریا، ایک شہر، ایک ڈسٹرکٹ پر نہیں ہے بلکہ پوری دنیا پر ہے۔ تو جس انسان کا یہ عقیدہ ہو کہ امام زمان جب تشریف لائیں گے تو پوری کائنات پر حکومت کریں گے، تو ان کے چاہنے والوں کی فکر بھی یہ ہونی چاہیے کہ میں جا کر ایک پارٹی کو، ایک حزب کو، ایک قوم کو، ایک شہر کو نہیں سنبھالوں گا، بلکہ میری سوچ اتنی ہونی چاہیے کہ میں پوری دنیا کو سنبھال سکوں۔ میرے آئیڈیولوجی تو آپ کی فزکس پڑھنے میں، آپ کی کیمسٹری پڑھنے میں، آپ کی زیولوجی پڑھنے میں فرق ہو جائے گا کہ بھائی تم جو پڑھ رہے ہو چار پیسے کمانے کے لیے پڑھ رہے ہو، میں جو پڑھ رہا ہوں ایک تحریک کو زندہ کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ فرق ہے۔ آپ اور ہم اپنی پڑھائی کو لے کر، اپنی
چیزوں کو لگ سیریس ہو جائیں. آپ جب کامیاب ہوتے ہیں جوانوں, آپ جب پڑھ کر اچھا ایک پروفیسر بن جاتے ہیں, لٹریچر بن جاتے ہیں, اچھا ایک آفیسر بن جاتے ہیں, آپ جو بھی جس بھی اجتماعی اور سیاسی پوزیشن پر آ جاتے ہیں, تو پتہ ہے آپ کے ماں باپ سے زیادہ وقت کے امام آپ سے خوش ہوتے ہیں, دعا کرتے ہیں آپ اور کے لیے, آپ کی کامیابی کے لیے کہ اس نے میرے لیے پڑھا, میرے اس مشن کو نزدیک کرنے کے لیے, ظہور کو نزدیک کرنے کے لیے پڑھا, خدایا اس کی روزی میں بھی اور اس کی نوکری میں برکت عطا کر. کم ہے جسے وقت کے امام اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں تو اس کے چلنے میں, اس کے پڑھنے میں اور دوسروں کے پڑھنے میں فرق ہونا چاہیے. تو یہ جتنے بھی پڑھائی ہم اور آپ کرتے ہیں وہ پڑھائی جوانی کے ایام میں. معصوم فرماتے ہیں جب آپ جوانی میں کوئی بھی چیز پڑھتے ہو تو وہ جب پڑھتے ہو تو ایسا ہے جیسے پتھر پر لکھی ہوئی لکیر کی مانند ہے, تو اسے آسانی سے آپ مٹا نہیں سکو گے. پتھر پر جب کوئی چیز لکھتے ہو آپ تو اسے آسانی سے مٹا نہیں سکتے, لیکن جب آپ بوڑھے ہو جاتے ہیں, 40 سال 45 سال 50 سال, اس کے بعد سو جاتا ہے یار مجھے پڑھنا چاہیے, بری چیز نہیں ہے, من المہدی الی اللہ, پڑھائی کرتے رہنا چاہیے, لیکن اس پڑھائی میں اور جوانی کے ایام کے پڑھائی میں بڑا فرق ہے. تو معصوم فرماتے ہیں وہ پڑھائی ایسی ہے جیسے ریت پر لکھی ہوئی لکیر ہے, اس کا پانی کا ایک جھونکا جیسے ہی آ جاتا ہے وہ پوری تحریر ختم ہو جاتی ہے. لیکن جب آپ جوانی میں پڑھتے ہو تو جوانی میں پڑھی ہوئی چیزیں آپ کو ہمیشہ یاد رہتی ہیں. تو یہ جوانی مہم پیریڈ ہے, اس جوانی کو قدر کرو جوانوں. یہ جوانی آنکھ بند کرتے ختم ہو جائے گی. ایسا بھی مت سمجھنا کہ آپ ہمیشہ جوان رہو گے, داڑھی سفید نہیں ہوگے, بال سفید نہیں ہوں گے, نہیں, بہت ہی لمحوں میں یہ زندگی گزر جائے گی. قابل تحسین وہ جوان ہے جو اس کو جانے نہ دیں, اس سے فائدہ اٹھائیں. آپ جوانی میں کم سوئیں گے کچھ نہیں ہوگا, زیادہ پڑھیں گے اور کام کریں گے آپ کی سوچ, آپ کی عقل. تو اس لیے زیادہ سے زیادہ اس جوانی کے ایام سے فائدہ اٹھاؤ, جوانی کو ہاتھ سے جانے نہ دو. جوانی میں ایک چیز جو جوانوں کے اندر پیدا ہوتی ہے وہ یہ کہ جوان ہمیشہ بدلنا چاہتا ہے, جوان ہمیشہ خود کو بدلنا چاہتا ہے, اور جوان بہت جلدی بدلتا ہے. ایسا نہیں ہے, امام جعفر صادق کے دور میں اس زمانے کے ایک مبلغ کوفہ گیا اور کوفے سے واپس آیا, آنے کے بعد امام نے فرمایا, کوفے سب لوگ آگے تشریف لے آئے, جگہ نہیں ہے, سلام پڑھ دے محمد عالم کو آگے تشریف. تو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس مبلغ سے پوچھا کہ کوفے میں ہمارے شیعہ کیسے ہیں. اس مبلغ نے کہا, مولا میں جب کوفے میں گیا بہت سے لوگوں کے ایمان کمزور تھے, بہت ہی کم اہمیت دیتے تھے, میں جہاں پہ تبلیغ کرنے گیا وہاں پہ لوگ نہیں آئے, کوئی اہمیت ان کے یہاں نہیں تھی. اس وقت امام نے فرمایا, علیکم بالشباب فانہم ارق من افئدہ, کہ تمہیں سب سے پہلے اس قوم کے جوانوں پہ توجہ دینی کرنی چاہیے, کیونکہ یہ جوان ہیں جو جلدی سے مطالب کو حاصل کرتے ہیں, جلدی سے بدلنا چاہتے ہیں. یہ جوانی بہت مہم چیز ہے. پیغمبر گرامی اسلام نے فرمایا کہ جب خدا نے مجھے مبعوث بے رسالت کیا تو فحالفنی الشبان, سارے جوانوں نے میری باتوں پہ توجہ کی, میری حمایت کی, فحالفنی الشیوخ, اور بزرگوں نے میری مخالفت کی. تو جوان وہی میں جوان ہی ہیں جنہوں نے انبیاء کی باتوں پہ لبیک کی ہے, جنہیں بدلنا آتا ہے. جوان ہمیشہ جب انہیں سمجھ میں آتا ہے کہ یہ چیز حق ہے, یہ چیز صحیح ہے اور یہ میری زندگی میں کام آئے گی, تو فوراً اس چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو جوانی میں ہمیشہ بدلنے کی صلاحیت ہے, جوان ہمیشہ راستہ بدلنا چاہتا ہے. سعد نام کے ایک جوان لڑکا ہے, بعد میں اصحاب پیغمبر میں شامل ہوئے, لیکن وہ کوئی ایسا لڑکا ہے, ایسا ہے جو مشرکین میں سے تھا, لیکن اس کے باپ کو بھی لشکر اسلام نے قتل کیا ہے, اس کے دو بھائیوں کو بھی بدر میں لشکر اسلام نے واصل جہنم کیا ہے. لیکن جیسے یہ جوان پیغمبر کے پاس آیا, آنے کے بعد پیغمبر کے استدلال, پیغمبر کے باتوں کو, پیغمبر کے حکمت آمیز باتوں کو جب سنا, اس نے
فوراً یہ تمام جو اس کے اوپر جو صدمات تھے, جو لشکر اسلام نے اسے صدمات پہنچائے تھے, وہ سب بھول گیا. کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. تو زبان ہمیشہ بدلنا چاہتا. ابو جہل کون ہے؟ پیغمبر کہتے ہیں کہ میرے زمانے کا فرعون ہے ابو جہل, فرعون سے بھی بدتر ہے ابو جہل. کہ فرعون نے جب غرق ہو رہا تھا تو اس نے کہا آمنا برب موسیٰ و رب ہارون, یہ تو اقرار کیا تھا کہ ہم نے رب موسیٰ پر بھی ایمان لائے, رب ہارون پر بھی ایمان لائے. لیکن یہ ابو جہل وہ ہے جس نے خود بھی پیغمبر کی توہین کی, جوانوں کو بھی پیغمبر کے سامنے آنے سے, پیغمبر کی مجلسوں میں آنے سے روکا. تو میرے دوست کے ابو جہل فرعون سے بھی بدتر ہے, پیغمبر فرما کے گئے. لیکن یہی ابو جہل کا ایک بھائی عیاش نام کے اور اس کا بیٹا اکرمہ, دونوں نے پیغمبر کے اوپر ایمان لیا ہے. دونوں جوان ہیں مدینے میں, پیغمبر کے اوپر ایمان لے آئے. اب ابو جہل جو دشمن پیغمبر اسلام, جنہوں نے پیغمبر کو کانٹے بچھائے ہوں, جنہوں نے پیغمبر پر پتھر برسائے ہو, جنہوں نے پیغمبر کو جوانوں کو پیغمبر کے پاس جانے سے روکا ہو, اب وہ پریشان ہوا کہ میرے ہی گھر سے میرا بھائی پیغمبر کے اوپر ایمان لے آئے, میرا بیٹا پیغمبر کے اوپر ایمان لے آئے. فوراً آیا مدینے میں, آنے کے بعد کہا تمہاری ماں کی طبیعت صحیح نہیں ہے, تم دونوں کو بلایا ہے, جلدی چلے جاؤ. دوکھے سے دونوں کو بلایا مکہ. مکہ بلانے کے بعد ان دونوں جوانوں کو ہاتھ باندھا, دونوں کو جوتے پہنائے, پھر پورے مکے کی گلیوں میں پھرایا ان دونوں جوانوں کو. کئی دن تک ان دونوں کو کھانا نہیں کھلایا, کھانا تک نہیں کھلایا. اتنے سارے ٹارچر کے بعد پورے مکے کے جوانوں سے کہا دیکھو اگر تم لوگ بھی منحرف ہو جاؤ, یعنی کیا مطلب, یعنی تم لوگ بھی پیغمبر کے راستے پہ چلو گے, تم لوگوں کا بھی حشر یہی ہوگا, لہٰذا تم لوگ ایسا نہ کرنا. یہ سزا دینے کے لیے اس نے پورے مکے میں پھرایا ان دو جوانوں کو. لیکن کیا ان دو جوانوں کا ایمان, سلام ہو ان دو جوانوں پر. اتنے سارے ٹورچر, اسی میں یہ دونوں مر بھی گئے, شہید ہو گئے, لیکن ان دونوں نے پیغمبر پر ایمان لانے سے ہاتھ نہیں اٹھایا. پیغمبر پر ایمان لائے, پیغمبر کے اوپر ایمان رکھ کر یہ دونوں مرا. تو جوان ہمیشہ جب بھی انہیں حق نظر آئے تو کوئی بھی سامنے ہو نہیں دیکھتا, بدلنا چاہتا ہے, یہی جوان ہے. تو جوانی اگر اس دور کے جوان بدل سکتا ہے تو آج کا بھی جوان بدل سکتا ہے. آج ہم اور آپ یہ عذر پیش نہیں کر سکتے کہ ہمارے سامنے تو کوئی امام نہیں, ہمارے سامنے تو کوئی پیغمبر نہیں, ہمیں کوئی بتانے والا نہیں. آج آپ کے سامنے سب کچھ ہے. جو زمانے میں آپ اور ہم زندگی کر رہے ہیں ایسا زمانہ کسی اور کو نہیں آیا ہے. گولڈن پیریڈ میں ہم اور آپ زندگی کر رہے ہیں. یہاں ہم کوئی بھی ریسرچ پڑھنا چاہیں, کوئی بھی تحقیق کرنا چاہیں, کسی بھی ٹاپک کو سرچ کرنا چاہیں, ایک نہیں کئی ریسرچ آپ کے سامنے آ جاتا ہے. تو ایسے دور میں اگر آپ غفلتوں میں رہیں, آپ اپنی آنکھوں پہ پٹی لگائے رکھیں تو آپ مقصر ہوں گے, کوئی اور مقصر نہیں ہوگا. تو آج کے دور میں بدلنا, جوان بدلنا چاہے, جوان خود کو بدلنا چاہے, اہل بیت کے راستے پہ آنا چاہے تو بہت آسان ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم اور آپ آج نہیں بدل سکتے, لیکن ارادہ بدلو, ڈسیشن بدلو, اپنا ٹارگیٹ بدلو, ہدف بدلو کہ مجھے کس لیے پیدا کیا گیا, کہاں سے آیا ہوں, کہاں جانا ہے. یہ تین سوال جو فطری سوال ہے کہ مجھے کیوں پیدا کیا گیا, کیا مجھے نابود ہونا ہے مرنے کے بعد یا ہمیشہ رہنا ہے. جب ہمیں دنیا کی کسی فلسفی میں اس کا جواب نہیں ہے کہ آپ کہاں سے آئے ہو, کہاں جانا ہے, کیا کرنا ہے, سوائے اسلام اور قرآن کے. اسلام نے بتایا تم آئے ہو خدا کی طرف سے, انا للہ و انا الیہ راجعون, تم آئے ہو خدا کی طرف سے. یہ دنیا کی جو زندگی ہے اس میں خدا ہی کے لیے کام کرنا ہے, اور جب جاؤ گے تو خدا کے پاس ہی جانا ہے. تمہیں فنا نہیں ہے, تم نابود نہیں ہوں گے. جس طرح ویسٹرن فلسفی کہتی ہے تم کہاں سے آئے ہو, ایک اتفاق سے پیدا ہوئے ہو, بگ بینگ تھیوری سے وجود میں آئے ہو, نابود ہونا ہے اس دنیا کے بعد, یعنی تمہارے آنے کا بھی پتہ نہیں ہے اور جانے کا بھی پتہ نہیں ہے, بیچ میں عیش اور عیاشی کی زندگی بسر کرو. لیکن یہ واحد اسلام ہے جو آپ کو بتاتا ہے کہ کہاں سے آئے ہو, کہاں جانا ہے, اور اس دنیا میں جو چار دن کی زندگی بسر کرنی ہے وہ اس دین کے لیے گزارنی ہے. تو ہم اور آپ اس فرش عذاب پہ آئے ہیں یہی سیکھنے کے لیے, کہ ہم اور آپ اس عشرے میں سیکھیں کہ اگر جوان بدل سکتا ہے تو میں بھی بدل کے دکھاؤں گا.
آج فرش اعضا پر آنے کے بعد کہ مولا اگر مجھے اس فرش اعضا پہ بلایا ہے مولا تو مجھے بدل کر جانے دیجیے مولا، مجھے اپنے اندر ایک چینجنگ محسوس ہو، مجھ میں اور دوسروں میں فرق ہو مولا، مجھ میں اور ایک ملحد میں فرق ہو، میرے بولنے کی، میرے دیکھنے کی، میرے سوچنے کی، میرے پڑھنے کے انداز میں اور دوسروں کے پڑھنے کے انداز میں فرق ہو مولا، مجھے اپنے وقت کے امام کی معرفت ہو، من مات ولم یعرف امام الزمان ہی مات میتتا جاہلیہ، جو مر جائے اور وقت کے امام کو نہ پہچانے اس کی موت جاہلیت کی موت ہے، یعنی کفر و نفاق کی موت ہے، مولا میری موت ایسی نہ ہو بلکہ مجھے معرفت امام زمانہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ تو اس فرش اعضا پر آنے کے بعد دعا کرو اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، کیونکہ یہ فرش اعضا ہے جہاں سے ہم اور آپ خدا سے ملتے ہیں، جہاں ہم اور آپ جو بھی دعا مانگتے ہیں وہ رد نہیں ہوتی۔ آج پہلی مجلس ہے جوانوں، پہلی مجلس سے ہی یہ ارادہ کر کے جو جب فرش اعضا پر جاتے ہو ایسا ہی ہے جیسے قبۃ الحسین کے نیچے ہو، آپ کربلا میں اتنا خرچہ کر کے چلے جاتے ہو، قبۃ الحسین میں آنے کے بعد، امام حسین کے قبے کے نیچے آنے کے بعد جب آپ کوئی بھی دعا مانگتے ہو نا، خدا اس زائر کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ اسی طرح علماء فرماتے ہیں جب بھی کسی مجلس میں چلے جاتے ہو، یہ قبۃ الحسین کے مانند ہے، کوئی بھی آزادار جب بھی دعا مانگے گا اپنے لیے، اپنے دوست احباب کے لیے، مریض کے لیے، مریضہ کے لیے، تو خدا اس کی دعا کو رد نہیں کرے گا۔ اس لیے آیت اللہ وحید خراسانی فرماتے ہیں نا، جب فرش اعضا پر کوئی گنہگار ہو آپ کے علاقے کا، آپ کے محلے کا، یہ گنہگار ہے، لیکن آیت اللہ وحید خراسانی فرماتے ہیں جب وہ فرش اعضا پر آئے اور فرش اعضا سے واپس چلا جائے تو پھر اس کے بارے میں یہ سوچ نہ رکھنا، اسے گنہگار نہ سمجھنا، کیا پتا کس وقت وہ خدا سے کہے پروردگارا میں فرش اعضا پر آیا ہوں، امام حسین کو وسیلہ قرار دے رہا ہوں، میرے پاس کوئی نہیں ہے سوائے امام حسین کے، میرے ان گناہوں کو بخش دے، تو کیا پتا اس کو خدا نے بخش دی ہو۔ تو یہ سوچ اپنے اندر مت رکھنا کہ کوئی گنہگار آئے تو ہمیشہ گنہگار رہے گا۔ تو بہت سے افراد جو ذہنی طور پر پریشان ہیں، جو ذہنی طور پر کنفیوژن کا شکار ہے، کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں جناب، ایک انسان فرش اعضا پر آئے اور آنے کے بعد رونے کے بعد اس کی گناہیں معاف ہو جائیں، یہ کیسا ممکن ہے؟ میں آپ کو ایک روایت سناتا ہوں یبن الشبیب سے، جب امام کے پاس آئے، مولا میں آپ کو پرسا دینے آیا ہوں، تو امام رضا نے فرمایا یبن الشبیب ان بقیت علی شیء فبکی علی الحسین، اے ابن الشبیب اگر تم جب کسی چیز پر رونا چاہو تو تم حسین ابن علی پر رونا، ابن شبیب جب تم رو اور تمہارے آنسو تمہارے رخسار پر بہنے لگے، غفر اللہ کل ذنب اذنبت، ابن شبیب جب تم امام حسین پر رو گے تمہارے آنسو تمہارے رخسار سے جاری ہونے لگے، خدا تمہارے تمام گناہوں کو بخش دے گا، کبیرا او صغیرا، تمہارے گناہ نے کبیرا ہو یا گناہ نے صغیرا ہو سب کو بخش دے گا۔ عزیزو اے معصوم امام نے جب فرمایا ہے تو اپنی قدر کرو اے رونے والو، آج سے اپنا بندوبست کرو، رونے کے لیے آنسو جمع کرنے کے لیے رومال رکھا کرو، آیت اللہ خمینی دو رومال رکھا کرتے تھے، ایک رومال آب بینی کو صاف کرنے کے لیے، دوسرا رومال آنسو کو جمع کرنے کے لیے، یہ آنسو حضرت زہرا کے مطلوب ہے، حضرت زہرا اپنے عزاداروں سے فرماتی ہے میرے حسین پر آنے والا، اے میرے حسین پر آنے والو، کل قیامت میں تمہارے ہی آنسو کے ذریعے تمہاری زبان کی جائے گی۔ لہذا جب فرش اعضا پر اہتمام کرو، کربلا سے جب امام حسین کے جب یہ قافلہ لٹا ہوا قافلہ جب مدینہ پہنچا ہے عزیزو، جب فرش معاذہ بچھائی گئی تو حضرت رباب
جنہوں نے سب سے پہلے فرش آزاد بچھائی، جب فرش آزاد بچھائی مسائل سنانے لگے، مرضیاں سنانے لگے، لوگ رو رہے، ایک کنیز بہت رو رہی تھی، بہت بلند بلند آواز سے رو رہی تھی، حضرت رباب اس کے سامنے تشریف لے گئی اور پوچھا ہے کنیز تمہاری آواز بند نہیں ہوتی، کیا وجہ ہے؟ عرض کرنے لگی بی بی میں ستو کا شربت پیا کرتی ہوں، میں کچھ لمحہ روتی ہوں پھر جاتی ہوں، شربت پی کے آتی ہوں، اسی لیے میری آواز بند نہیں ہوتی۔ عزیزوں میں اس لیے واقعہ عرض کر رہا ہوں، اولین فرش عذاب ہے، اپنے رونے کا اہتمام کرو، رونے کے لیے تیار ہو جا عزیزو، اس فرش عذاب بنائے ہو تو خالی ہاتھ نہ جانا، اور سلامت رکھے جوانو عزیزو۔ امام حسین علیہ السلام کون ہے؟ وہ جسے رسول بہت چاہتے تھے۔ ایک دفعہ ایک گھر سے ایک بچے کی رونے کی آواز آئی، رسول اللہ فوراً اس گھر میں تشریف لے گئے، دستک دی، آواز دی، کون رو رہا ہے؟ کہا آواز آئی، آغا میرا بیٹا رو رہا ہے۔ کہا اسے خاموش کرو۔ کہا کیوں مولا؟ اس لیے کہ اس کے رونے کی انداز میرے حسین۔ ایک دفعہ پیغمبر اپنے اصحاب انصار کے ساتھ ایک گلی سے گزر رہے تھے، کچھ بچے کھیل رہے، اتنے میں ایک بچے کو پیغمبر نے اٹھایا، اس کا بوسہ لینے لگے، ان سے پیار کرنے لگے، اس کو اپنے سینے سے لگایا، اس کے بعد بٹھا دیا۔ اصحاب نے سوال کیا، رسول اللہ اتنے سارے بچے کھیل رہے تھے، اس میں صرف آپ نے اس بچے کو کیوں اٹھایا، کون سے؟ پیغمبر نے فرمایا، کون ہے مجھے نہیں پتا، بس اتنا پتا ہے یہ وہ لڑکا ہے، جب بھی میرا حسین چلتا ہے تو میرے حسین کے قدم پہ قدم رکھتے ہوئے چلتا ہے، میرے حسین سے بڑا محبت کرتا ہے۔ ارے جو میرے حسین سے محبت کرے، میں بھی اسے محبت کرتا ہوں۔ میں کہوں گے یا رسول اللہ، اس عزا خانے ولی آصر میں یہ سارے جوان، یہ بزرگ دور دراز سے آئے ہیں، آپ پہ حسین حضرت ام سلمہ فرماتی ہے، ایک دفعہ جب رسول اللہ کسی سفر سے واپس آئے، تھکے ہوئے تھے، تھک کر جب پیغمبر آئے، حضرت ام سلمہ سے فرمائے، ام سلمہ اگر کوئی مجھ سے ملنے آئے تو کہیے پیغمبر استراحت کر رہے ہیں۔ اتنا کہنا تھا کہ اتنے میں امام حسین آئے، تین سال کے تو یا چار سال کے، حضرت ام سلمہ نے روک لی کہ رسول اللہ استراحت کر رہے ہیں، بس اتنے میں امام حسین نے سوال کی، کیا مجھے بھی روکا ہے؟ حضرت ام سلمہ کہتی ہے، کسی کو تخصیص تو نہیں دی کہ آپ کو روکا جائے، بس اتنا کہنا تھا، امام حسین واپس جانے لگے۔ روایت بتاتی ہے کہ رسول اللہ بغیر امامہ کے آبا کو لیے فوراً دروازے پر آئے، ام سلمہ میرے حسین کو واپس کر دیا، جا میرے حسین کو بلا لو۔ میں اتنا کہنا تھا، امام حسین کو بلایا، آغوش میں بٹھایا، امام حسین کے گلوئے مبارک کا بوسا لے رہے، کبھی پیشانی کا بوسا لے رہے ہیں، کبھی بازو کا بوسا لے رہے ہیں۔ میں اتنا کہنا تھا، حضرت ام سلمہ سے رہا نہیں گیا۔ جب یہ دیکھا، حضرت ام سلمہ نے سوال کیا، رسول اللہ جو پیار آپ حسین سے ابھی کر رہے ہیں، ایسے پیار کبھی اس سے پہلے کرتے ہوئے نہ دیکھا۔ پیغمبر فرماتے ہیں، ابھی جبرائیل نازل ہوا، کہا میرا حسین، ارے روزے عاشورا
اتنے زخم اس کے بدن پر ہوں گے کہ عصر عاشور حسین کی بہن زینب پہچان نہیں پائے گی, کہے گی انت اخی حسین, کیا بھی میرے بھیا حسین. لا لعنت اللہ علی الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.